سالانہ عالمی تبلیغی اجتماع کے پہلے مرحلے کا دوسرا روز رائیونڈ اجتماع گاہ میں لاکھوں افراد کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ دوسرے روز بھی ملک بھر سے ہزاروں افراد پہنچے۔ بھارت اور بنگلہ دیش سمیت دیگر ممالک سے معروف مذہبی اسکالرز بھی شرکت کریں گے۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ شرکا کے لیے 5 مقامات پر پارکنگ کا انتظام ہے۔ 4 نومبر کو دعا کے ساتھ ہی اجتماع اختتام پذیر ہو جائے گا۔ کیمرہ مین بابر کے ساتھ حافظ ندیم، لاہور نیوز۔